مدارس شیخ عبد الرزاق علیہ رحمہ والی دعا ام کور اگر پنس بابس عرض پیر کامل پنس باب صاحب آز حض دمہا جمعہ پہ خطاب آز دمہا خطاب بہ اس عرفان چھنا عرفان یہ گھس تیت کل حاصل کی یوت کل عرفان ہندس صحبت اندر بہت کل عرفان ہندس صحبت اندر بہت یہ ہے تیت کل عرفان حاصل کرائم کم کم کال کر فرما ام کور پنس بابس دس میان باب آج دہ جمعہ پہ خطاب دس میان لکھتے جگر اگر تیار پرواہ کی قرآن زان حدیث زان طب زان نحو زان صرف زان فارسی زان امس گو پنس جائے خیال کہ بہ ہاں جمعہ نکھ یہ گو کھڑا مختصر توجہ تھو تھی مختصر یہ گو کھڑا جمعہ پہ بیان کرن یہ قرآن ون یہ حدیث ون مگر لکن چھن اثر گھنٹہ اثر گھن لکن چھ اثر گھن یوتھ ٹائم مکلو لاسٹس روز کی منٹ اکھا گو کھڑا تو بیس ہسا حس گوبر ون دس پیر قمس منٹ پانچ امس دن منٹ پانچ یہ بچت سنس پیر قمس موسی پان گئی کھڑا نہ تعوذ نہ تسلیہ نہ کی حمد و ثنا دوپک میس تکلیف کیا فرمو تکلیف میس گرکو تلہانا کرم اتوسک دود قدرا پیار آئی ام چو ہنا ہنا چھن ترت تھی ون پیر کن لکو لوگ ودن ودن واخر تمان الحمد للہ رب العالمین سا نماز پڑھو نماز پہ فارغ سپدے نیچو گوس برٹھ تمس میان باب مے ون قرآن مے ون حدیث مے ون طب مے ون نحو مے ون صرف مگر لکو لوگ کلس کشن اثرا گوگ تھی ون بہار دلیل ست گرچ لکو لوگ ودن یہ کیا دس بوز گوبرا دس چان نظر قرآن کن ارواتن پہ ورگن پہ آپ کی نظر بس یہی تک ہے قرآن تک لیکن پیر قائم سن نظر صاحب قرآن رسول خدا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر ہو اگر اس میں سوکھے یقین تو کٹ جاتی ہے زنجیر بہرحال تھی مکلو یہ بیشے دعوت دین نار